أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. حضرات، شعبان کا یہ مہینہ بھی بڑی فضیلت کا حامل ہے، اس مہینے کو ہم لوگ شب برات کے حوالے سے جانتے ہیں، حالانکہ اس کی حیثیت اس کی فضیلت شب برات کے حوالے سے نہیں ہے، بلکہ شعبان کے مہینے کی فضیلت خود ایک دوسری حیثیت سے حدیث کے اندر بیان کی گئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں کثرت سے روزے رکھتے تھے. حدیث میں آتا ہے دو تین دن کو چھوڑ کر کے آپ شعبان کے پورے مہینے کے روزے رکھتے، اور جب آپ سے یہ پوچھا گیا کہ آپ شعبان کے مہینے میں اس قدر کثرت سے روزے رکھتے ہیں، اس کا سبب کیا ہے، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ مہینہ ہے جس کی اہمیت اور اس کی فضیلت سے لوگ ناواقف ہیں. دراصل اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کے سامنے، اللہ کے حضور، اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، اور میں یہ چاہتا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جائیں تو وہ روزے کی حالت میں ہوں. اس سے پتہ چلا کہ یہ مہینہ کتنی فضیلت کا حامل ہے. اور آج جس مجلس میں جس عنوان کے تحت ہم لوگ بیٹھے ہیں، جس عنوان کو سننے کے لیے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں، وہ ہے رمضان کے فضائل اور مسائل. اور آج کی ہماری یہ مجلس، اس کا ایک بڑا حصہ سوال و جواب پر مشتمل ہوگا.
ہمارے درمیان ہمارے شیخ محترم رضا اللہ عبد الکریم المدنی حفظہ اللہ تشریف فرماتے ہیں اور بہت جلد ان کا خطاب ہوگا۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ جو لوگ بھی ادھر ادھر بیٹھے ہیں وہ مسجد کے اندر تشریف لے آئیں اور آپ کا خطاب ابھی شروع ہونے والا ہے، اس کو بغور سماعت فرمائیں۔ آپ حضرات کے دل اور دماغ میں بھی اگر کوئی سوال ہو رمضان کے تعلق سے یا اس عنوان کے تعلق سے تو ضرور سوچ کر کے رکھیں، سوال کریں، اس کا جواب دیا جائے گا۔ میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ شیخ رضا اللہ عبد الکریم المدنی حفظ۔ السلام علیکم۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه وغلقت ابواب النار۔ برادران اسلام، دینی بھائیو، اللہ رب العزت کا فضل و کرم اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہماری کمزوری، کوتاہی، ناطاقتی کو دیکھتے ہوئے ہم کو اپنی زندگی صحیح طور پر گزارنے اور شامت اعمال سے ہو جانے والے گناہوں، خطاؤں اور لغزشوں کو سدھارنے کا ایک موقع فراہم کیا ہے۔ سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں، 12 مہینے میں 11 مہینے ہم شیطان اور نفس کے چنگل میں پھنسے رہتے ہیں اور یہ دونوں کوشش کرتے رہتے ہیں کہ ہم اپنے اصلی مقصد میں ناکام ہو جائیں۔ ہمارا اصلی مقصد کیا ہے؟ اس زندگی کو اللہ رب العزت نے خاص مقصد کے لیے ہمیں عطا کیا ہے۔ اور وہ سب سے بڑا مقصد یہ ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، ہم اپنی زندگی اس انداز سے گزاریں کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، اس کی رضامندی ہی ہماری زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے۔ اس دنیا میں بڑی ترقی کرنا، مال و متاع جمع کرنا، کوٹیاں، بینک بیلنس بنانا، یہ وسائل ہیں، ذرائع ہیں زندگی گزارنے کے، ان میں سے کوئی چیز بھی مقصد زندگی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں اس دنیا میں اس لیے پیدا کیا ہے
کہ وہ گھر جس کو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے بنایا ہے، جس کو جنت کہتے ہیں، وہ جنت ایک غلطی اور خطا کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہم سے چھین لی اور یہاں دنیا میں بھیج دیا کہ بغیر محنت کے تمہیں اتنی عظیم چیز دی، جنت دی، جس میں اللہ رب العزت نے ہیرے جواہرات سے اس کے کمرے بنائے، محلات تیار کیے اور مشک و عنبر کا گارا لگایا، اور ایک دماغ انسان کا جہاں نہیں پہنچ سکتا اتنی خوبصورتی کے ساتھ ان جنتوں کو بنایا اللہ رب العزت، اس کی قیمت کا کوئی اندازہ نہیں۔ جنت کا معمولی درجے کا جنتی، سب سے کم درجے کا جنتی بھی دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہ سے زیادہ بڑی حیثیت کا اور عیش و آرام کا مالک ہوگا، معمولی درجے کا جنتی۔ سب سے بڑی بات جنت کی یہ ہوگی کہ اس میں جانے کے بعد آدمی کو تمنا، آرزو، خواہش، یہ ختم ہو جائے گی۔ کوئی تمنا، کوئی آرزو ایسی نہیں ہوگی جو اس کی پوری نہ ہو سکے۔ جیسے ہی خواہش کرے گا اللہ رب العزت اس کے اسباب مہیا فرما دے گا، سیب کھاؤں تو سیب کی ڈالی آ کے اس کے سامنے جھک جائے گی۔ یہ ایک مثال ہے۔ ایسی جنت اللہ رب العزت نے بغیر عمل کے، بغیر محنت کے، بغیر کوشش کے انسان کو دی، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا اور جنت میں داخل کر دیا۔ فرمایا وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ، آدم تم رہو، تمہاری بیوی رہے، اس جنت میں جہاں چاہو گھومو پھرو، آؤ جاؤ، کھاؤ پیو، عیش و آرام کا یہاں تمام سامان مہیا ہے اور کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اور سب تمہارے لیے مباح اور حلال ہے۔ اس میں اپنی خواہش کے مطابق رہ سکتے ہو، لیکن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو صرف ایک پابندی، ولا تقربا ھذہ الشجرہ، یہ جو درخت ہے اس درخت کے قریب مت جانا، اس درخت کے قریب جاؤ گے تو ہماری ناراضگی اور ہمارا غضب تمہارا پیچھا کرے گا اور رضامندی تم سے چھن جائے گی۔ شیطان پیچھے لگا ہوا تھا اور شیطان کے ساتھ ہمارا نفس جو آج بھی ہمارے ساتھ ہے، وہ اکسا رہا تھا۔ شیطان آیا اور آ کر اس نے بہت ہمدرد، خیر خواہ، قریبی بن کر هل ادلکم علی شجرۃ الخلد و ملک لا یبلا، آدم اگر تم چاہو تو مجھے معلوم ہے تم تو ابھی وجود میں آئے ہو، میں بہت زمانے سے ہوں، میرا بڑا تجربہ ہے، کبھی ختم نہ ہونے والی بادشاہت،
اور ہمیشہ کی زندگی میں تمہیں بتا سکتا ہوں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے انکار کیا، اس کے بہکائے میں نہیں آئے. جب دیکھا کہ یہ نہیں آتے تو حضرت حوا کے پیچھے پڑا، ان کو بہلاتا رہا، پھسلاتا رہا، امیدیں دلاتا رہا، سبز باغ دکھاتا رہا، یہاں تک کہ انہوں نے بھی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اس کو کیا فائدہ ہے، بیچارہ ہمارے ساتھ خیر خواہی کر رہا ہے، بھلائی کر رہا ہے، اس کی بات مان لینے میں کیا ہے. جیسے آج کل بھی ہمارے یہاں، ہمارے گھروں میں بھی یہی ہو رہا ہے. شرک، بدعت، رسم و رواج، خرافات، ان تمام کاموں کے لیے ہمارے اپنے بھائی، انسان، انسانوں جیسی شکل رکھنے والے ایسے ہی آ کر ہمیں پڑھاتے ہیں، سمجھاتے ہیں، امیدیں دلاتے ہیں، گھر میں خوشی نہیں ہو رہی ہے. اگر ہماری مانو تو ایسا کر لو، فلاں درگاہ پہ چلے جاؤ، فلاں آستانے میں چلے جاؤ، ایک چادر چڑھا دو، نیاز بول دو، تو عورتیں بڑی جلدی ان کے چکر میں آ جاتی ہیں اور سوچتی ہیں اس بیچارے کا کیا فائدہ، فائدہ تو ہمارا ہی ہے، ہم اتنے زمانے سے چاہتے ہیں ہمارے گھر میں خوشی ہو. ایک سال، دو سال، تین سال، چار سال گزر گئے، ابھی تک کوئی خوشی نہیں ہے گھر میں. وہ اسی طرح سے جیسے وہاں ہوا تھا وہی یہاں پر ہو رہا ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تیار ہو گئے کہ چلو بھائی ٹھیک ہے. اس نے تو قسم کھا کے کہا انی لکما لمن الناصحین. عربی جاننے والے جانتے ہیں کہ اس میں کس قدر تاکید اس نے پیدا کر کے کہا کہ میں تمہارا شبھ چنتک ہوں، ہمدرد ہوں، خیر خواہ ہوں، مجھ سے زیادہ خیر خواہ تمہیں نہیں ملے گا. اور جا کر اس درخت کو چکھ لیا، نتیجہ جنتی لباس اتر گیا. اور اللہ رب العزت نے کہا آدم کیا ہم نے منع نہیں کیا تھا؟ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام فوراً بیدار ہوئے، ہاں پروردگار غلطی ہو گئی، غلطی ہو گئی، لیکن یہ غلطی ایسی نہیں ہے کہ یوں معاف کر دی جائے. اب تم اس جنت میں آنے کے لیے اپنے آپ کو ثابت کرو کہ تم جنت کے مستحق ہو. دنیا میں بھیج دیا ہمیں، اب دوبارہ جانے کے لیے جنت میں یہ جتنے سارے اعمال اسلام ہمیں بتاتا ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، صدقات ہیں، خیرات ہیں، نیک اعمال ہیں، برائیوں سے بچنا ہے، شیطان کا مقابلہ کرنا ہے، ساری زندگی کشمکش میں، سنگھرش میں، مقابلے میں گزر جاتی ہے ہماری، تب ہمیں جنت مل سکتی ہے. کیونکہ ہم نے ناقدری کی تھی نا، بغیر عمل کے اللہ رب العزت نے، بغیر محنت کے ہمیں جنت دے دی تھی، تو ہم نے اس کا حق ادا نہیں کیا، اس کی قدر نہیں جانی. اب رسول اکرم فرماتے حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات. جنت کو اللہ رب العزت نے چاروں طرف سے گھیر دیا ہے ایسی چیزوں سے جو ناپسندیدہ ہیں، ان سے گزر کر سانپ ہے، چیتا ہے، بھیڑیا ہے، شیر ہے، درندے ہیں، خوفناک گڑھے ہیں، غار ہیں، ڈر ہے ڈوبنے کا، جلنے کا، مرنے کا، کھا جانے کا، ڈس لینے کا. اگر اتنی ہم ہمت کریں کہ ان تمام سے
لڑتے ہوئے اور پھر پار کر جائیں جنت کے دروازے تک پہنچ جائیں تو جنت ہمیں ملتی ہے. تمام ناپسندیدہ چیزوں سے اللہ رب العزت نے جنت کو گھیر دیا ہے. کون چاہتا ہے؟ سخت گرمی کا زمانہ ہے، ایسے میں پیاسا رہے، بھوکا رہے، موسمی پھل آئے ہوئے ہیں، تربوز کی بہاریں ہیں، خربوز کی بہاریں ہیں، آم آئے ہوئے ہیں فریج کے ٹھنڈے ٹھنڈے، لیکن کھائیں کہ نہ کھائیں، جنت چاہیے تو مت کھائیے، جنت میں نہیں جانا چاہتے ہیں تو کھائیے پیئے. اللہ، یہاں سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ یہ روزہ اللہ رب العزت نے ہمیں دیا کیوں ہے. ایک ذرا سی، ایک چھوٹی سی حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس پورا جو مضمون میں نے بیان کیا اختصار کے ساتھ کہ میں نے وقت نہیں ہے، ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. اکثر آپ سنتے ہیں لیکن اس کو اس ناحیے سے سنیں. من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ایسے ہی من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اللہ اکبر. جس آدمی نے رمضان بھر روزے رکھے، ایمان کی پختگی کے ساتھ، اور اللہ رب العزت سے اس کا اجر طلب کرنے کے لیے، دنیا کے کسی آدمی کو خوش کرنا دکھانا مقصود نہیں ہے، صرف اللہ ہی ہے نظر میں، اللہ کی رضا مندی اور کچھ نہیں. پڑوسی جان لیں، یار دوست جان لیں، بڑے روزے رکھتے ہیں بھائی، روزے کے پابند ہیں، تعریف کریں ہماری، یہ مقصد نہیں. ایمانا و احتسابا حاصل کیا ہوگا؟ غفر له ما تقدم من ذنبه. اب سے پہلے جتنے بھی گناہ سرزد ہوئے اللہ رب العزت سب کو بخش دیتا ہے، معاف فرما دیتا ہے. سبحان اللہ. اب اس روزہ رکھنے میں کچھ کوتاہی ہو گئی تو جو چیز ہم حاصل کرنا چاہ رہے تھے، جیسے روزہ رکھنا چاہیے تھا، جسے پابندی بتائی تھی کہ روزے میں ان چیزوں کی پابندی کرنا ہے، نہیں کر پائے، کوتاہی ہو گئی، تو اب وہ چیز جو ملنی چاہیے تھی خطرے میں پڑ گئی. فرمایا جو آدمی رمضان بھر قیام کرے اس کے گناہوں کو بھی ہم بخش دیتے ہیں، شرط ایمانا و احتسابا وہی ہے جو روزے کے ساتھ شرط ہے. اب قیام کرنے میں بھی کہیں سفر ہو گیا، یہ ہو گیا، تو رمضان بھر قیام نہیں کر سکے، تو فرمایا لیلۃ القدر میں جو قیام کرے اس کے بھی گناہوں کو بخش دیتے ہیں. دریا ہے رحمت کا جو بہہ رہا ہے، بد نصیب ہیں جو اتنی سہولتیں ہونے کے باوجود، رحمتوں کا دریا بہنے کے باوجود اس سے اپنی مراد حاصل نہ کر سکیں، اپنے دامن کو نہ بھر سکیں، اللہ کو راضی نہ کر سکیں، اس کی رحمتوں سے اپنے دامن کو نہ بھر سکیں. اور مبارک ہیں وہ لوگ جو رمضان کا مہینہ پاتے ہیں تو اللہ کو خوش کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں، روزہ رکھ کر، قیام کر کے، صدقہ و خیرات کر کے، اور لوگوں کو افطار کرا کے. ایک اور حدیث دیکھو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لمبی حدیث، اس میں ذکر کیا کہ آپ منبر پہ تشریف لے گئے، آپ نے کہا آمین، صحابہ کرام کی طرف دیکھا تو ان کے چہروں سے سوالیہ نشان بنا ہوا ہے،
آج تک تو کبھی جب ممبر پہ چڑھتے تھے آمین نہیں کہتے تھے، آج آمین کیوں کہیں؟ بیان فرمایا اس لیے آمین کہی، اس میں ایک ذکر کیا کہ جو آدمی رمضان پائے اور اپنی بخشش نہ کرا سکے وہ ہلاک و برباد ہو. جبریل نے کہا کہ وہ آدمی ہلاک و برباد ہو جائے رمضان پائے اور پھر اپنی بخشش نہ کرا سکے، جبکہ بخشش کے اتنے ذرائع اللہ رب العزت نے رکھے. تو میں نے کہا آمین. سبحان اللہ، اس کا مطلب کیا ہے کہ آدمی کی بخشش کے لیے اگر رمضان کے مہینے کو اس طرح سے برتے جیسے رمضان کا مہینہ برتنا چاہیے، گزارنا چاہیے، تو ایک رمضان کافی ہے آدمی کی بخشش کے لیے. کتنی فضیلت ہے روزے کی، کتنی فضیلت ہے رمضان کی. چند فضیلتیں اختصار سے میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں. اللہ رب العزت نے 12 مہینے ہیں لیکن اپنے عظیم کلام کو، قرآن کو رمضان کے مہینے میں نازل فرمائے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اس عظیم کتاب میں جو ساری انسانیت کے لیے پیغام ہدایت ہے رمضان میں نازل فرمائے. اسی مہینے میں روزے جیسی عظیم عبادت کی فرضیت ہوئی. اس مہینے میں اللہ رب العزت نے ایک رات ایسی رکھی جو 1000 مہینے عبادت کرے آدمی، کوتاہی کے ساتھ نہیں، خوب اچھی طرح سے 1000 مہینے کی عبادت کرنے کے بعد جتنا ثواب، جتنی فضیلت اس کو حاصل ہوئی، اس رات کے اندر عبادت اگر کرے تو 1000 مہینے کی رات کے برابر نہیں، اس سے زائد اللہ رب العزت اس کو اجر عطا فرماتا ہے. یہ رمضان ہی کا مہینہ ہے اور کسی مہینے میں یہ فضیلت نہیں دی. آج ہمارے یہاں بدقسمتی دیکھو مسلمان کی، ہزاری اور لکھی روزے فرضی روزے ہم نے بنا رکھے. ابھی آنے والی ہے یہی شعبان کی رات، رات بھر دہلی میں ہڑدنگ کریں گے لوگ، گاڑیاں لے کر، بائک لے کر، اپنی جان بھی خطرے میں ڈالیں گے، دوسروں کی جان بھی خطرے میں ڈالیں گے. قبرستان قبرستان پھر رہے ہیں، بہت ثواب ملے گا. محقق علماء کرام، محدثین کرام سب اس بات پر متفق ہیں کہ یہ جو چیزیں نکال رکھی ہیں شعبان کے نام پر، چاہے وہ حلوہ پکانا ہو یا یہ عقیدہ رکھنا ہو کہ روحیں آتی ہیں جو ہمارے بزرگ انتقال کر گئے ہیں ان کی، اور ہم سے حلوے مانگتی ہیں، یا قبروں کو بنانا، سنوارنا اور اس پر پھولوں کی چادر چڑھانا، اس سے یہ ثواب ہوتا ہے اور وہ ثواب ہوتا ہے، اور اتنے لوگوں کو بخش دیا جاتا ہے اور ایسا ہوتا ہے، یہ احادیث درست نہیں ہے. اور یہ حدیث نہیں، یہ قرآن ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر، 1000 مہینے سے بڑھ کر ہے لیلۃ القدر کی ایک رات. لیکن لیلۃ القدر کی رات میں ہم کیا کرتے ہیں؟ سونے میں گزار دیتے ہیں. جس کو قرآن بتا رہا ہے، جس کے ہونے میں، جس کی فضیلت کے ہونے میں کسی کو شک و شبہ نہیں، اور شک لائے تو ایمان سے جائے، وہ ہم یوں ہی گزار دیتے ہیں. جو ہمارے جیسے لوگوں نے فضائل اپنی طرف سے تھوک کے حساب سے بیان کر دیے ہیں، اس کے لیے رات بھر رت جگہ کرتے ہیں. یہ بدقسمتی ہے مسلمان کی.
قرآن بیان کر رہا ہے جن راتوں کی فضیلت، رسول اکرم کی صحیح احادیث بیان کر رہی ہیں جن راتوں کی فضیلت، ان کو چھوڑ کر فرضی راتوں کے پیچھے اپنے آپ کو ضائع کر رہا ہے مسلمان، بہت افسوس کی بات ہے۔ یہ مہینہ آتا ہے، اللہ رب العزت ہماری امداد کے لیے دو بڑے کام کرتا ہے جو ہم ساری دنیا کی طاقت اور قوت، مال دولت سب خرچ کر دیں تو ہم نہیں کر سکتے تھے۔ وہ کیا؟ سرکش شیاطین کو گرفتار کرا لیا جاتا ہے، ان کے سرکش شیاطین کو گرفتار کر لو، یہ انسانوں کو بہکائے نہیں، ان کو پورا موقع دو، چھوٹ دو عبادت کرنے کی، اللہ کو راضی کرنے کی۔ اللہ اور جنت کے دروازے کھول دو، ان کو شوق ہو کہ ہم جنت میں جائیں، یہ وہ گھر ہے جہاں سے ہمیں نکال دیا گیا تھا ایک گناہ کی وجہ سے، ہم دوبارہ حاصل کریں اس کو، کیونکہ جنت وہ چیز ہے، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، ایسی چیز آنکھ نے، کسی آنکھ نے دیکھی نہیں، کسی کان نے اس کے بارے میں سنا نہیں کہ ایسی ہے جنت، اور کسی آدمی کے دل پر اس کا خیال نہیں گزرا کہ ایسی ہو سکتی ہے جنت۔ ہم امریکہ نہیں گئے ہیں، لیکن امریکہ کے بارے میں بہت ساری باتیں جانتے ہیں، کیونکہ جو لوگ گئے ہیں انہوں نے اگر بتایا ہمیں ایسی ہے جنت، ایسا ہے امریکہ۔ ہم سوچتے ہیں کہ کوئی انجینئر کوئی بلڈنگ بنائے گا تو کیسی بنا سکتا ہے، انسان ہی ہے نا، اپنے دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے اس کا نقشہ بنائے گا، پھر کس چیز سے بنائے گا، وہی اینٹ سے، گارے سے، وہی سیمنٹ سے، اور کس چیز سے۔ لیکن اللہ رب العزت نے جو جنت کو بنایا ہے وہ الگ ہے، وہ کسی انسانی ذہن کی، کسی انجینئر کی بنائی ہوئی نہیں ہے، وہ اینٹ پتھر، اینٹ گارے اور سیمنٹ کی بنی ہوئی نہیں ہے، وہ ہے جنت۔ جنت کے دروازے کھول دیے گئے، جہنم کے دروازے بند کر دو، سرکش شیاطین کو گرفتار کر لو، سرکش شیاطین گرفتار ہو گئے۔ اب ایک ہمارا دشمن جو ہمارے اندر تھا وہ تھا نفس، پابندی لگا دو، صبح صادق سے غروب آفتاب تک کوئی چیز کھانا پینا منع ہے، لڑائی جھگڑا منع ہے، غیبت چغلی منع ہے، اور نفس انہی چیزوں میں تو لگا رہتا ہے، کھانے میں، پینے میں، برائیاں کرنے میں، کسی کی ہوٹنگ کرنے میں، کسی کے خلاف سازشیں، شرارتیں کرنے میں۔ نفس کو بھی کمزور کیا، اور نفس مضبوط ہوتا ہے کیسے، کھانے پینے سے۔ یہ موزوں گھوڑا ہے، جتنا کھلاؤ گے پلاؤ گے اتنا ہی تیز دوڑے گا، اور ہمیں راہ سے بے راہ لے جائے گا، لیکن جب اس کی خوراک کم کر دو گے تو یہ کنٹرول میں رہے گا، تمہارے کنٹرول میں رہے گا۔ اللہ اکبر، یہ اللہ رب العزت کی دو بہت بڑی عنایتیں، نوازشیں ہیں۔ شیطان کو گرفتار کر لیا، اب ہمارے بہت سارے بھائی ہیں سوچتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان میں بھی لوگ برائیاں کرتے ہیں، کچھ لوگ روزہ نہیں رکھتے، کچھ لوگ اور برائیاں کرتے رہتے ہیں، جب شیطان گرفتار ہے تو اب برائیاں کیوں کر رہے ہیں، تو اب برائیاں کیوں کر رہے ہیں، شیطان تو گرفتار ہے، نفس کو کمزور کیا گیا ہے۔ بھائی اس کی مثال معمولی انداز سے یوں سمجھو کہ جس شیطان نے ہمیں 11 مہینے مسلسل اپنے پیچھے چلایا ہو، اپنے کہنے سے چلایا ہو، اور ہمیں
عادتیں لگا دی ہوں بری بری، کیا ایک مہینہ ہم بغیر اس کے چلائے انہی عادتوں کے غلام بن کر وہی کام نہیں کر سکتے؟ نہیں آتی سمجھ میں بات؟ مثال سے سمجھو، ایک سائیکل کو ہم لیتے ہیں اور اس کو کھڑے کرتے ہیں اسٹینڈ پر، اسٹینڈ پہ ہم نے اس کو کھڑا کر دیا، سائیکل کا جو اسٹینڈ ہوتا ہے، اور پیڈل پکڑ کر ایک چکر لگایا، اس کا پہیا گھوم رہا ہے پیچھے والا، ہم نے کتنے چکر لگائے تھے؟ صرف ایک، لیکن یہ پہیا کتنی بار گھوم رہا ہے؟ گھومے ہی چلا جا رہا ہے، گھومے ہی چلا جا رہا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ پہلے والا جو اثر ہے وہ ابھی باقی ہے، جب سائیکل کا پہیا ایک بار گھمانے سے 10-20 بار گھوم سکتا ہے تو شیطان 11 مہینے ہمیں گھمائے تو ایک مہینہ ہم خود نہیں گھوم سکتے؟ تو یہ جو ہماری برائیاں رمضان میں باقی رہتی ہیں یہ شیطان کی اس مکاری عیاری کی وجہ سے باقی رہتی ہیں۔ حدیث اپنی جگہ بالکل صحیح ہے، اللہ رب العزت کا انتظام بالکل صحیح ہے، رسول اکرم کا فرمان بالکل صحیح ہے، یہ ہم اپنی عادتوں کے غلام ہو کر شیطان کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے رہتے ہیں، شیطان ہے نہیں، گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو اس مہینے میں اور بھی جو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے فضیلتیں رکھی ہیں، 24 گھنٹے میں ایک وقت ایسا رکھا ہے قبولیت کا، ہر دن ہر دن ایک وقت قبولیت کا ایسا رکھا ہے کہ جو دعا مانگو وہ دعا قبول ہو جاتی ہے۔ تراویح، قیام اللیل، سحری، افطار اور نمازوں کے بعد زیادہ سے زیادہ مانگو اللہ رب العزت سے، ہو سکتا ہے کہ یہی وقت ہو ہمارے لیے قبولیت کا، اور قبولیت کا وقت اگر ہم نے پا لیا تو جو مانگیں گے اللہ رب العزت وہ دے گا، یہ ہمارے رسول نے ہمیں فرمایا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ باتیں ہمارے لیے ایسی ہیں کہ انہیں ہم اگر اختیار کریں تو رمضان کا جو مقصد ہے اس کو ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک حدیث میں جس کو حضرت امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح سند سے روایت کیا، بیان فرمایا، آج کل ہماری یہاں پیری مریدی کے کتنے سلسلے چل رہے ہیں اور کتنے لوگ گرفتار ہیں پیری مریدی میں، کس لیے؟ صرف اس لیے پیر صاحب کو سالانہ دیتے ہیں اور وہ جو کچھ بھی کہیں ان کی بات مان لیتے ہیں۔ پیر صاحب نے بتا رکھا ہے کہ قیامت میں ہمارے جھنڈے کے نیچے تم رہو گے، ہم اپنے جھنڈے کے نیچے رکھیں گے اور ہمارے جو پیر ہیں وہ تمہاری بخشش کروا دیں گے، شفاعت کریں گے تمہاری، ہم شفاعت کریں گے تمہاری، اور اسی امید میں ہم ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، وہ جو کچھ بھی کہہ دیتے ہیں مانتے ہیں۔ ایسا کہیں قرآن میں ہے؟ نہیں ہے۔ حدیث میں ہے؟ نہیں ہے۔ یہ فرضی باتیں ہیں، اور ہمارے سچے رسول اپنی سچی حدیث میں، صحیح حدیث میں فرما رہے ہیں، جو آدمی روزے رکھتا ہے، روزے کی پابندی کرتا ہے، قیامت کے دن روزہ اس کی شفاعت کرے گا۔ کوئی شک و شبہ ہے؟ کوئی شک و شبہ نہیں، روزہ شفاعت کرے گا۔ ان پیر صاحب سے بہتر اچھی اگر مان لیا جائے کہ وہ بھی شفاعت کریں گے تو ان سے بڑھ کر شفاعت ہوگی روزے کی، کہ روزہ فرض کس نے کیا؟ اللہ تعالیٰ۔ اس کی فضیلتیں کس نے رکھی؟ اللہ رب العزت۔ اس کے درجے مرتبے کس نے بتایا؟ اللہ رب العزت، رسول اکرم نے۔ اللہ کی عبادت ہے، اللہ رب العزت روزے کی
صوم کی شفاعت رد نہیں کرے گا. کتنی بڑی فضیلت کی بات ہے ہمارے لیے. اسی طرح اس ماہ میں کوئی آدمی عمرے کے لیے جائے, عمرے کے لیے جائے, عمرہ کیا ہے, عمرہ ایک دن میں ہو جاتا ہے, چند اعمال ہیں اس کے, میقات سے احرام باندھا, بیت حرام پہنچے, طواف کیا, دو رکعت پڑھی, صفا مروا کے چکر لگائے اور پھر بال منڈوا دیے, ہو گیا عمرہ. رمضان میں اگر کوئی آدمی عمرہ کرتا ہے تو حج مقبول کا اس کو ثواب ملتا ہے. ویسے ہم حج کرنے جائیں پتہ نہیں نا ہمیں کہ ہمارا حج قبول ہوا کہ نہیں ہوا, لیکن رسول اکرم فرماتے ہیں کہ اگر رمضان میں عمرہ کرتا ہے تو خالی حج کا ثواب نہیں, حج مقبول کا ثواب. اور دن و رات میں کتنے لوگوں کو جہنم سے آزادی دیتا ہے اللہ رب العزت, اس کا کوئی شمار نہیں ہے. علامہ منظری نے اپنی مشہور کتاب الترغیب والترہیب میں صحیح حدیث نقل فرمائی کہ اللہ رب العزت بے شمار لوگوں کی بخشش فرماتا ہے رات و دن میں. ہر دن یہ ہوتا ہے 24 گھنٹے, ہر دن. رمضان کے 29 یا 30 دن ہوتے ہیں تو 29 دن یہ سلسلہ جاری ہے. ہمارے یہاں یہ جو شب رات کے نام سے جو کچھ بھی تہوار کر رہے ہیں, کس نیت سے؟ اللہ رب العزت بخشش فرما دیتا ہے, اتنی سی بات نہیں. رمضان میں اللہ رب العزت یہ فضیلت ہمیں ہر دن عطا فرما رہا ہے, لیکن ہم اس لائق تو بنے. تو جو رسول اکرم نے صحیح حدیث میں فرمایا اس کی طرف دھیان نہیں ہے, جو رسم و رواج میں چل گیا ہے, سنتے چلے آ رہے ہیں صحیح ہے نہیں ہے, اس کی تحقیق نہیں کی, اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. کتنی بدقسمتی ہے ہماری. اسی طرح اللہ رب العزت افطاری کے وقت جو دعا کی جائے اللہ رب العزت اس کو قبول کر لیتا ہے, لیکن لوگ افطاری کے وقت کھانے پینے اور اس کے اقسام, مزے, ٹیسٹ, اس کے چکر میں زیادہ لگ کر شور شرابہ کرتے رہتے ہیں. کاش اس کو ہم سمجھیں تو وقت و فضیلت ہی میں چلا گیا. اب ہمارا یہ تھا کہ 8 بجے تک ہم اس کے تعلق سے ذکر کریں گے, تو اب وقت ہے سوال و جواب کا. رمضان المبارک کے سلسلے میں کوئی سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے تو وہ سوال آپ کر سکتے ہیں.